بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی جیسا کہ 25 دسمبر آنے والا ہے, جیسا کہ کرسمس ڈے کے نام سے ہم جانتے ہیں, اس کے متعلق میں چند بات کہنا چاہوں گا کہ کرسمس ڈے منانا کیسا ہے, اور کرسمس ڈے مبارکباد دینا کیسا ہے, اور کرسمس ڈے میں میسج وائرل کرنا کیسا ہے. یہ 2-3 بات بتاؤں گا. اس کے اندر بہت سارے مختلف مسائل ہیں, ان کو نہ بتا کر بس خاص طور پر یہ 2-3 بات بتا کر بتاؤں گا آپ حضرات کو. جیسا کہ کرسمس ڈے منانا یہ مسلمانوں کے شریعت میں کوئی کسی بھی اعتبار سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے, بلکہ یہ عیسائیوں کرسچن لوگ اسے مناتے ہیں, کرسچن حضرات اسے مناتے ہیں. جیسا کہ ایک حدیث ہے, من تشبہ بقوم فہو منہم, آپ اس حدیث کو فتح الباری جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 222 پر, اور ابو داؤد شریف حدیث نمبر 4031 پر یہ حدیث آپ کو مل جائے گی کہ جو شخص کسی قوم کے ساتھ مشابہ اختیار کرتا ہے تو اس کا ٹھکانہ اسی کے ساتھ, انہی قوم کے ساتھ, اسی قوم کے ساتھ اس کا ٹھکانہ ہوتا ہے. تو آگے بتانا چاہوں گا کہ کرسمس ڈے منانا شریعت میں بالکل ناجائز اور حرام ہے مسلمانوں کے لیے, اور اس کا مبارکباد دینا بھی مسلمانوں کے لیے ناجائز اور حرام ہے. اور اسی طرح سوشل میڈیا کے اندر کسی بھی طرح ہو, واٹس ایپ, فیس بک, ٹویٹر کے اندر اس میسج کو وائرل کرنا مسلمانوں کے لیے بالکل ناجائز اور حرام ہے. اس سے اجتناب کریں اور اس سے پرہیز کریں. اللہ پاک کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. اصلاح امت کے لیے یوٹیوب پر چلایا جانے والا ایک انوکھا اور لاجواب چینل جس کا نام دینی معلومات ہے. آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں, گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں. سے فائدہ یہ ہوگا کہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں گے وہ آپ تک پہنچ جائے گی. چینل کی ہر ویڈیو آپ اپنے چینل پہ ڈال سکتے ہیں, یعنی کاپی رائٹ نہیں آئے گی. اور اگر واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونا چاہیں تو ایڈ لکھ کر آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے دیے گئے نمبر پہ میسج کریں. نیز اس دینی معلومات چینل میں آپ کو اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی.